गफलत और नाअहली ने कई घर उजाड़ दिए। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल की नर्सरी में आतिश ज़दगी 14 नौमौलूद जाँ बहक। हादसा सुबह 7 बजे MCH वार्ड के तीसरे फ्लोर पर पेश आया। रेस्क्यू एहलकार शीशे तोड़कर तीसरी मंजिल पर दाखिल हुए। सिर्फ 2 बच्चों को बचाया जा सका। आग की जद में आकर बहादुर नामी शहरी के जुड़वा बच्चे भी दम तोड़ गए। 6 बच्चों की मैयतें वालिदैन के हवाले। पिम्स अस्पताल की नर्सरी मुकम्मल तौर पर जलकर तबाह हो गई। अस्पताल हुक्काम के मुताबिक आग लगने के वक्त नर्सरी में 16 बच्चे मौजूद थे। 2 को बचा लिया गया। डिप्टी पर मौजूद 2 डॉक्टर, 2 नर्सों और सिक्योरिटी अमले ने अपनी जान पर खेलकर रेस्क्यू ऑपरेशन किया। आतिशज़दगी के वाक़े के मुख्तलिफ पॉइंट पर शफाफ तहकीकात जारी है। खत्मी रिपोर्ट का इंतजार है। आतिशज़दगी के बाद अस्पताल के दस्तावेज में 14 नौमौलूद जाँ बहक होने की तस्दीक बच्चों के वालिदैन के नाम सामने आ गए। सानखे पिम्स में जाँ बहक 3 बच्चों की नमाज जनाजा रावलपिंडी में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में बच्चों के लवाहिकीन और अहले इलाका की शिरकत। इलाके में फजा सोगवार। पिम्स नर्सरी सानिखा वालिदैन गम से निढाल, कलेजे छलनी और दिल टुकड़े टुकड़े हो गए। सानिखे के बाद पिम्स में कयामत खेज मनाजिर। माए लखते जिगर ढूंढती रही। बाप गम से निढाल, वालिदैन की आहबकार और चीखों ने हर आंख नम कर दी। गम से निढाल माँ के अस्पताल इंतजामिया पर संगीन इल्जामात। कहा अस्पताल के अमले ने बच्चे गायब किए और नर्सरी में खुद आग लगाई। खातून ने सवाल उठाया कि नर्सरी को ताले लगाकर अमला कहाँ गायब हो गया था। SHO ने कहा बच्चों को डब्बे में लेकर गए, लेकिन नर्सरी के किसी बच्चे को हमारे सामने नहीं लाया गया। खातून के मुताबिक आग लगने के दौरान गायनी का कोई डॉक्टर, नर्स या अमला कारकुन नर्सरी में मौजूद नहीं था। वालिदैन अपने बच्चों को बचाने के लिए इधर उधर भागते रहे। बच्चे जल गए, लेकिन किसी डॉक्टर का बाल तक नहीं चला। ये सब कैसे मुमकिन है? खातून ने कहा वो अपना बच्चा लिए बगैर पिम्स अस्पताल से नहीं जाएंगी। दीगर मुतवफ़ी बच्चों के वर्सा भी ने कहा कि वो अपने बच्चों के रोने और चीखने की आवाज़ें सुनते रहे। अगर मुतालिका अमला मौजूद होता और बर वक्त नर्सरी के दरवाजे खोल दिए जाते तो मासूम बच्चों की जानें बचाई जा सकती थी। एक बच्चे के वालिद का कहना था 4 साल बाद मिलने वाली औलाद भी ना बच सकी। खुद नर्सरी का ताला तोड़ा, अपनी मदद आप के तहत 4 से 5 नौमौलूद बच्चों को बाहर निकाला, लेकिन अपने बेटे को ना बचा सका। सानिखे पिम्स की तहकीकात के लिए वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर इंक्वायरी कमेटी कायम। रिटायर्ड वफाकी सेक्रेटरी शाहिद खान इंक्वायरी कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर। कमेटी आतिशज़दगी के फौरी सबब और वाक़े की टाइम लाइन का तयन करेगी। अस्पताल अमले और मुताल्लिका इदारों की हंगामी रद्द-ए-अमल का जायज़ा ले गई। नौमौलूद बच्चों की मुंतकिली और अनखला के हंगामी SOPs का जायज़ा लिया जाएगा। वाक़े में गफलत के मुर्तकब अफराद की जिम्मेदारी का तयन किया जाएगा। कमेटी 48 घंटों में अबूरी रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। जामे इंक्वायरी रिपोर्ट 5 रोज़ में वज़ीर-ए-आज़म को पेश की जाएगी। पिम्स वाक़े पर वज़ीर-ए-आज़म का सख्त एक्शन। वफाकी सेक्रेटरी सेहत असलम गौरी मुअत्तल, ओहदे से हटा दिया गया। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद महमूद राय को सेक्रेटरी सेहत का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इजलास के दौरान असलम गौरी को मुअत्तल करके इजलास से चले जाने का कहा। वज़ीर-ए-आज़म का मुताल्लिका अफसरान पर भी शदीद बरहमी का इजहार। पिम्स चिल्ड्रन वार्ड का पूरा टेक्निकल स्टाफ मुअत्तल। जो भी गलती का और किसी भी कोताही का मुर्तकब होगा उसको नहीं छोड़ेंगे। और सबसे पहले मैंने खुद को एहतसाब के लिए पेश किया है। अगर किसी की कोताही हुई है तो हम उसको कहीं से भी जो है वो नहीं छोड़ेंगे, कोई भी स्पेयर नहीं किया जाएगा। 6:38 पे नजर आ रहा है कि एक स्पार्क हुआ है उसके AC के अंदर से, और वो कोई एक शोला सा निकल कर जो है वो जमीन पर गिरा है। 6:39 पर वो इस स्पार्क के साथ के लिए 1 मिनट के बाद जो है वो पूरा कमरा जो है वो फ्लेम में है। पिम्स अस्पताल वाक़े पर सबसे पहले खुद को एहतसाब के लिए पेश करता हूँ। कोताही के मुर्तकब अफराद को नहीं छोड़ेंगे। वाक़ई वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की गुफ्तगू। कहा CCTV फुटेज के मुताबिक 6:38 पर AC में स्पार्क हुआ। वीडियो में 6:39 पर लोगों को मदद बुलाने के लिए दौड़ता देखा जा सकता है। 6:40 पर आग फैल चुकी थी। वार्ड में बच्चों के ऑक्सीजन लगी थी। इसी ऑक्सीजन ने शोला पकड़ लिया। आतिशज़दगी के वक्त अमले के 4 अफराद वार्ड में मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने तहकीकात का हुक्म दे दिया। हम इसकी तहकीकात कर रहे हैं। वाक़े की तहकीकात सबके सामने पेश की जाएगी। किसी को तब्दील करना या लगाना वज़ीर-ए-आज़म का इस्तेहकाक है। पीपल्स पार्टी की बातों का जवाब अगर दूं तो बात किसी दूसरी तरफ निकल जाएगी। इस्तीफा देना एक अलग मामला है। वज़ीर सेहत को हटाया जा सकता है, लेकिन अफसरान की जिम्मेदारी भी तय होती है।
پیپلز پارٹی کا وزارت صحت مصطفیٰ کمال سے استعفے کا مطالبہ۔ پیپلز پارٹی کے جنرل سیکرٹری نیر بخاری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، اس حکومت سے 2 ہسپتال نہیں سنبھالے جا رہے، اتنی بڑی وزارت ہے، ان کو جواب دہ ہونا چاہیے۔ موجودہ صورتحال میں گورننس کا نظام مؤثر نظر نہیں آتا، معصوم بچوں کی ہلاکت پر عوام سوالات کر رہے ہیں، ان کی جواب دینا ہوگا۔ ملک بھر کے ہسپتالوں میں حفاظتی اور ہنگامی انتظامات کا جائزہ لینا چاہیے۔ متعلقہ وزارت اور انتظامیہ کو دیکھنا چاہیے کہ ہسپتال میں کیا انتظامات کیے گئے تھے، ایمرجنسی گیٹ کیوں نہیں کھولا گیا۔ شہری رحمان نے کہا، ہر بار ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ہمارے بہت سے سوالات ہیں، معصوم بچوں کی جانوں کی ضیاع کی قیمت کون ادا کرے گا؟ یہ صرف سیاست کا معاملہ نہیں، عوام کے سوالات کے جواب دینا ہماری ذمہ داری ہے۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو تباہ کر دیا گیا، آپ یہاں آ کر ہمیں دلاسا دے رہے ہیں، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کب شروع ہوگی؟ شہری کا مصطفیٰ کمال سے سخت سوال۔ وزیر صحت جواب دینے کے بجائے شہری سے الجھ پڑے، کہتے ہیں تم خود بھی یہاں تصویر بنوانے آئے ہو، آؤ مجھ سے بات کرو۔ ایک اور شہری نے کہا، ہمارے گھر میں 14 بچے جل کر مر گئے، یہاں کوئی پرسان حال نہیں۔ صحافیوں کے سخت سوالات پر مصطفیٰ کمال پریس کانفرنس ادھوری چھوڑ کے چلے گئے۔ پمز میں آگ سے بچاؤ اور انسانی جانوں کے تحفظ کے انتظامات ناکافی تھے، سی ڈی اے اور فائر بریگیڈ کی رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ فائر بریگیڈ کو پمز میں آگ کی اطلاع 6:54 پر ملی، پہلی گاڑی 6 منٹ پر ہسپتال پہنچ چکی تھی۔ پمز میں آگ سے بچاؤ کے انتظامات معیار کے مقررہ تقاضوں کے مطابق نہیں تھے، ہنگامی اخراج کے راستے باہر سے مستقل طور پر بند پائے گئے، شیشے توڑ کر اہلکار کھڑکی سے اندر داخل ہوئے، ہنگامی اخراج کے محفوظ راستوں میں رکاوٹیں موجود تھیں۔ پمز کے سیکورٹی عملے نے فائر بریگیڈ کے عملے کی ابتدائی کارروائی میں رکاوٹ پیدا کی، واقعے کی جگہ پر ہجوم کو مؤثر طریقے سے سنبھالنے کے انتظامات ناکافی پائے گئے۔ خواتین سمیت 19 افراد کو ریسکیو کیا گیا، جن میں 7 بچے شامل تھے۔ پمز میں 14 بچوں کی اموات کی اصل وجہ سامنے آ گئی۔ سانحے کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق آتش زدگی کسی ایسی یا شارٹ سرکٹ کے باعث نہیں ہوئی، انکیوبیٹر کے ساتھ موجود آکسیجن کی مقدار بتانے والے نوبلائزر پھٹنے سے ہوئی ہے۔ نوبلائزر پھٹنے کے بعد آکسیجن نے آگ پکڑ لی، پہلے محدود پیمانے پر آگ لگی، تاہم بعد ازاں آگ تیزی سے پھیل گئی، دھواں پائپ کے ذریعے بچوں کی سانس میں داخل ہوا۔ بچوں کی اموات کی وجہ آکسیجن کی فراہمی متاثر ہونا اور اس کے بعد جلسنا بھی قرار دیا گیا۔ وہ پورا ملک کیسے سنبھالیں گے؟ آمدہ ہرمز بحال اور فعال تیل کی بڑی مقدار باہر آ رہی ہے، ٹرمپ کا دعویٰ، کہا تیل کی قیمتیں نیچے آ رہی ہیں، اندازہ لگایا جا سکتا ہے آمدہ ہرمز کے گرد امریکی بحری ناکہ بندی فعال ہے اور امریکہ خطے کی صورتحال پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ مشتبہ خامنائی جاں بحق ہوئے ہیں، اگر ان کو کچھ ہوا ہے تو پھر یہ لوگ بہت عمدہ ڈرامہ کر رہے ہیں۔ ایرانی ہر بار کہتے ہیں سپریم لیڈر سے حتمی منظوری لی جائے گی، یقین ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر جسم کے ایران اور عمان کا آمدہ ہرمز میں عارضی میری ٹائم کوریڈور پر اتفاق، دونوں ملکوں کے وزیر خارجہ کی تہران میں ملاقات، مشترکہ اعلامیہ کے مطابق ہرمز سے جہازوں کی محفوظ آمد و رفت بحال کرنے پر مشاورت کی گئی۔ مجوزہ فریم ورک میں آمدہ ہرمز میں مشترکہ عارضی نیویگیشنل کوریڈور قائم کرنے شامل ہے، دونوں ممالک کا مل کر بارودی سرنگیں صاف کرنے کا منصوبہ۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا، پاکستان اور عمانی مہمانوں سے ملاقات میں علاقائی حل پر زور دیا گیا، مستقبل میں آمدہ ہرمز کے انتظامی امور پر بھی بات ہوئی، ان معاملات پر تکنیکی سطح کے رابطے جاری رہیں گے تاکہ اس بات پر اتفاق کیا جا سکے کہ مستقل نیویگیشنل کوریڈور بنایا جا سکے اور مستقبل میں آمدہ ہرمز کے انتظامی امور چلائے جا سکے۔ روسی میڈیا کے مطابق خلیج فارس میں جہازوں کا داخلہ ایرانی پانیوں اور واپسی عمان کے پانیوں سے ہوگی۔ پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ نے امن معاہدے سے امن دشمن کو ناکام بنایا، اتحاد یکجہتی کے ذریعے بڑے سے بڑے چیلنج کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا قومی سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس سے خطاب، کہا امن دشمن نے پورا زور لگایا کہ مسلمانوں کو تقسیم کریں، ان کی سازش ناکام ہو سکی ہے، کامیاب نہیں ہو سکی، عوام کو فتنہ فساد پرست عناصر سے بچانا ہے جو تقسیم چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو ہم نے امت مسلمہ کو متحد کرنے کے لیے اپنی بساط کے مطابق کردار ادا کیا۔ جب امت ایک بڑے بحران کے دہانے پر کھڑی تھی، ہم نے جنگ بندی کے لیے مسلسل کوششیں کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو اس پورے عرصے میں بھرپور کردار ادا کرنے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ہماری مشترکہ محنت رنگ لائی اور عارضی جنگ بندی مکمل ہوئی۔ مسلمانوں کے اتحاد اور کاوشوں کا بہترین نتیجہ معاہدے کی صورت میں ہمارے سامنے ہے۔ بیرسٹر افتخار گیلانی کا نام وزیراعظم آزاد کشمیر کے لیے فائنل، وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں وزیراعظم کا انتخاب 28 اگست سے ہوگا۔ اجلاس میں آزاد کشمیر میں حکومت سازی کے امور پر تفصیلی مشاورت۔ صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر شاہ غلام قادر بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔
آئندہ کی پارلیمانی حکمت عملی اور حکومت سازی کے امور پر غور، نئی کابینہ کی تشکیل اور حکومتی ترجیحات پر بھی مشاورت، گڈ گورننس اور حکومتی امور بہتر بنانے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا چین کا دورہ، شنجیانگ کے پارٹی سیکرٹری سمیت دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں، مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ ملاقاتوں میں زراعت، صنعت، ٹیکنالوجی، میڈیکل، معیشت اور بنیادی ڈھانچے میں تعاون پر گفتگو ہوئی۔ پیپل ٹو پیپل ایکسچینج پروگرام اور پاکستانی طلباء کے لیے آن لائن ٹیکنیکل معاونت کے امکانات کا بھی جائزہ۔ مریم نواز کی پانی کی کمی والے علاقوں میں ڈرپ اور ایریگیشن، عمدہ بیج اور جدید زرعی ٹیکنالوجی کے لیے چین کے تجربات سے استفادہ کرنے کی پیشکش۔ وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ پنجاب پاکستان کی فوڈ باسکٹ ہے۔ قابل تجدید توانائی، ٹیکنیکل تعلیم اور آبی ذخائر کا تحفظ حکومت کی اہم ترجیحات میں شامل ہے۔ مریم نواز نے اورونچی میں چھٹے بین الاقوامی میڈیا ٹور کے اقدامات کو بھی